अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पकड़ प्रोग्राम में रिजवान वट्टू आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे जो मौजूदा सूरत हाल चल रही है, इसके अलावा अभी पूरे पाकिस्तान में जो बारिशों का सिलसिला जारी है, और इसके अलावा जो आज इसके जो आर्मी चीफ साहब का कल का बयान है उस पर डिस्कस करेंगे। नाज़रीन, जो PTI की तरफ से कल जो है स्पीकर का मुंतखब हो चुका है और पंजाब अब जो है एक वज़ीर आला जो परवेज़ लाई उस रोल करेंगे और देखेंगे कि परवेज़ लाई पंजाब को कैसे आगे लेकर बढ़ते हैं। देखिए, पहले जो वज़ीर आला पंजाब थे बुज़दार साहब, उन्होंने भी कोशिश की कि वे पंजाब में काम किया जाए, बट कि पंजाब में उस तरह काम नहीं हो सके जिस तरह काम होने चाहिए थे। तो इसी पे आज हम बात करेंगे। मैं अपने पैनल का तारफ़ करवाता हूँ। हमारे साथ मौजूद है, स्टूडियो में मौजूद होंगे मुस्तफ़ा खान साहब, सीनियर सहाफ़ी इस्लामाबाद, और इसके अलावा जो हमारे स्काइप पे मौजूद होंगे मलक फ़रूक अहमद अवान साहब, सीनियर रहनुमा PTI, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। तो हम गुफ्तगू का आगाज़ जो है मलक फ़रूक अवान साहब से करते हैं। मलक साहब, क्या आप समझते हैं कि PTI की पंजाब में दोबारा हुकूमत आ गई है? क्या आप समझते हैं कि जो उन्होंने वादे किए थे अवाम के साथ वो आप पूरे करेंगे? जी वालेकुम सलाम। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में बोलने का मौका दिया। तो वट्टू साहब, मैं आपको बताता चलूँ कि उस्मान बुज़ार की 3.5 साल जो कारकर्दगी है वो पंजाब में इंतहाई मिसाली रही है। अगर उस्मान बुज़ार पर जिस तरह ये लोग नून वाले बात कर रहे हैं करप्शन की या कि उससे काम नहीं किया, अगर एक भी उसके खिलाफ केस निकलता तो इनके पास 100 दिन थे तो ये उसके खिलाफ निकाल सकते थे। लेकिन साबित हुआ कि उस्मान बुज़ार ने ना ही सूबे में करप्शन की, ना ही उसने किसी को करप्शन का मौका दिया, बल्कि उसने जो तरक्याती काम किया, जो जिस तरह उन्हें हर ज़िले को अरबों में फंड दिया, हर डिस्ट्रिक्ट का अलग फंड था, वो इंशाल्लाह अब लगना शुरू हो जाएगा। परवेज़ लाई भी हमारे अमीर कैंडिडेट है, हमारा अपना वज़ीर आला है, तहरीक इंसाफ का वज़ीर आला है, हमारी इत्तेहादी जमात है, तो इंशाल्लाह हम ज़िलों का नक्शा बदल देंगे। अच्छा, तो मलक फ़रूक अवान साहब, एक सवाल है मेरा आपसे कि फ़रा गोगी का जो केस था, जब वज़ीर आला पंजाब परवेज़ लाई आए हैं तो उनका DG चेंज कर दिया गया। क्या आप ये नहीं समझते हैं कि जो मेरिट पे फैसले होते हैं, जब जो गवर्नमेंट आती है वो अपना बंदा वहाँ हायर करने की कोशिश करती है, क्या ये सियासी मुदाखलत नहीं हुई? नहीं, बिल्कुल नहीं हुई वट्टू साहब। असल में इनका मीडिया ट्रायल इतना है, माजरत के साथ, के सारे चैनल्स तो हमारे एंकर्स हैं वो हमारे पीछे पड़े हुए हैं। फ़रा गोगी का नाम लेकर जिस तरह इन्होंने हमें टीज करने की या हमें बदनाम करने की या इन्होंने यहाँ पर इल्ज़ाम लगाने की कोशिश की, आपने देखा होगा कि एक भी ये सबूत सामने नहीं ला सके। एक भी इनके पास कोई चीज़ हाथ में नहीं आई जो ये अवाम को दिखा सके, मीडिया को दिखा सके कि ये हमने या फ़रा ने यहाँ पे कुछ गड़बड़ की है। तो मैं इसको सारा ड्रामा समझता हूँ। इन्होंने अपना रुख अवाम का रुख मोड़ने की कोशिश की, लेकिन अल्लाह ताला ने हमारी मदद की और कोई ऐसी चीज़ नहीं निकली जो हम पे साबित हुई हो या हम पर ये इल्ज़ामात की सियासत करते हैं। इनके पास सवाए इल्ज़ामात के कुछ नहीं है। ये हम पंजाब को तरक्की करता देख ही नहीं सकते थे। इन्होंने 3-4 दफ़ा हुकूमत की है पंजाब पे। पंजाब का जो हाल इन्होंने किया है वो सबके सामने है। कोई चीज़ सवाए लाहौर के इन्होंने किसी जगह 1 रुपया भी नहीं लगाया। या अब आप DG खान जाएं, जो पंजाब के सबसे निचले आप कह लें जो ज़िंदगी गुजार रहे हैं वहाँ के लोग, आप वहाँ पर जाके देखें जो इंफ्रास्ट्रक्चर उस्मान बुज़दार ने वहाँ पे दिया है सड़कों की शक्ल में। हॉस्पिटल्स हमने इतने बनाए, स्कूल बनाए, फोर्ट मनूरू में फिर हमने कैडेट कॉलेज बनाया। तो हमने तो वहाँ के नक्शे बदल दिए हैं, लोगों की ज़िंदगी बदल गई है। साफ पानी के ऊपर बड़ा हमने काम किया है। मदर एंड केयर हॉस्पिटल 4 हमने मेजर जो जनूबी पंजाब में बनने जा रहे हैं, बन रहे हैं। तो फिर सेहत कार्ड, तो हमने तो इंकलाब बर्पा किया है पंजाब में। अच्छा मलक साहब, कुछ भी हाँ मलक साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ। मैं मुस्तफ़ा खान साहब जो सीनियर सहाफ़ी हमारे साथ मौजूद हैं, जो डीपली इस मामला को पार्लियामेंट में भी देखते हैं, ओवरऑल जो इस्लामाबाद की सियासत है उस पर गहरी नज़र रखते हैं। तो इनसे जानते हैं कि PTI जो अभी पंजाब में भी आ गई है, KPK में भी, और यहाँ जो है सूबाई जो इस्लामाबाद में अभी तक नहीं, हो सकता है कि आने वाले इलेक्शन में भरपूर तरीके से ये अपना जो शो है सामने रखें। तो मुस्तफ़ा साहब, जिस तरह आपने PTI की पॉलिसियों को देखा, क्या आप समझते हैं
کہ آنے والے جو الیکشن میں وہ دوبارہ اپنے آپ کو دوبارہ وہ آگے لائیں گے, 2/3 اکثریت سے وہ جیت پائیں گے؟ جی پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے اپنے چینل میں مدعو کیا اور مجھے میرا پوائنٹ آف ویو جاننے کا موقع دیا. دیکھیں جہاں تک تحریک انصاف کی 2/3 اکثریت کی بات ہے یا اگلے جنرل الیکشن میں کیا پوزیشن ہوتی ہے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا, لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ عمران خان صاحب نے جو اپنی سیاسی جدوجہد کی جو اسٹرگل کی ہے وہ آؤٹ اسٹینڈنگ کی ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ عوام کے اندر انہوں نے ایک شعور بیدار کر دیا ہے اور عوام کو موبلائز کر دیا ہے, اور یہ جو خاص طور پہ 2 سیاسی بڑے پنڈت تھے ان کے برج کو انہوں نے توڑا ہے, اور نون لیگ کی جو سیاست اس ٹائم پنجاب میں جو ان کی سیاست تھی ان کو دفن کر دی ہے. یہ بہت بڑا کام ہے عمران خان کا, اور قوم اس ٹائم ان کے اعلانیے پہ لبیک کہہ رہی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ عمران خان صاحب جب بھی کال دیتے ہیں پورے پاکستان سے عوام باہر آ جاتی ہے, اور یہ عوام صرف تحریک انصاف کی نہیں ہے, اب اس میں عوام الناس بھی شامل ہو چکی ہے. اب جہاں تک بات آپ نے کی اسلام آباد کی سیاست کی, تو عمران خان صاحب آپ نے دیکھا ہوگا کہ عمران خان صاحب کا پہلا سب سے اہم جو بڑا مطالبہ وہ جنرل الیکشن تھا کہ وہ الیکشن کروائے جائیں. لیکن پنجاب اسمبلی کے الیکشن کے بعد کیونکہ وہاں پر پنجاب میں حکومت بن گئی تحریک انصاف کی, تو اس کے بعد عمران خان صاحب کا وہ جو جنرل الیکشن کرانے کا مطالبہ میں دیکھ رہا ہوں کہ اس سے شاید تحریک انصاف بیک فٹ پہ جا رہی ہے. اس کی میں ریزن آپ کو تھوڑی سی بتا دیتا ہوں کہ وہ اصل وجہ یہ ہوئی ہے کہ تحریک انصاف جو ہے وہ مرکز میں دوبارہ حکومت سازی کے لیے ریڈی کر رہی تھی, اور اس میں یہ ہوا ہے کہ ان کے جو ہمارے جنہوں نے تحریک انصاف کے ایم این ایز نے جو استعفے دیے تھے وہ کیونکہ ان کے استعفے منظور نہیں ہوئے تھے, وہ پارلیمنٹ میں واپس آنا چاہ رہے تھے, اور جو صدر پاکستان عارف علوی صاحب وہ شہباز شریف کو ایک حکم جاری کرنے والے تھے کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں, اور تحریک انصاف کے کچھ جو اتحادی سیاسی پارٹیوں میں سے کئیوں سے رابطے مکمل ہو چکے تھے اور سیٹلمنٹ ہو چکی تھی. یہ عدم اعتماد پیش کرنا چاہتے تھے پارلیمنٹ میں, اور عدم اعتماد کر کے دوبارہ تحریک انصاف مرکز میں حکومت بنانا چاہتی تھی, مگر حکومت جو ہے وہ اس چیز کو ان کی چال کو سمجھ گئی, اور انہوں نے فوری طور پہ ان کے 11 افراد کے آپ نے دیکھے ہوں گے استعفے منظور کر کے ان کو ڈی سیٹ کر دیا. تو اب یہ صورتحال ہے اس ٹائم. لیکن جو آئندہ کا جو الیکشن ہے اب اس میں یہ دیکھنا اگر ڈی سیٹ ہوئے ہیں اس کے اگر ضمنی الیکشن ہوتے ہیں تو اب یہ دیکھنا تحریک انصاف بائیکاٹ کرتی ہے یا اس کو الیکشن کو کنٹیسٹ کرتی ہے, یہ دیکھنا پڑے گا. جی بالکل. میں ملک فروخ عوان صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں. مصطفیٰ خان صاحب نے بڑا سوال اٹھایا اور بڑی گہری خبر ہمیں دی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ 11 جو لوگوں کو ڈی سیٹ کر دیا گیا ہے اور الیکشن کمیشن کو وہ بھجوا دیا گیا ہے, اس کے پیچھے کیا ایسی قوتیں تھیں؟ وڈو صاحب دیکھیں, ہماری جماعت نے فیصلہ کیا اور سب ہمارے جو ایم این اے تھے انہوں نے عمران خان کی ہدایت پر اپنے استعفے اسپیکر اسمبلی کو پیش کر دیے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ سارے استعفے منظور کرتے. اب ان کی جو بدنیتی یہ جو اس میں نظر آ رہی ہے کہ ان کی جو اتحادی جماعتیں ہیں وہ اب ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں, ان کی آنکھیں کھل گئی ہیں, ان کو حقائق ان کے سامنے آ گئے ہیں, ان کو پتہ چل گیا ہے کہ خان تو رات کو 12 بجے کال کرتا ہے تو پورا پاکستان کیا پوری دنیا سے لوگ سڑکوں پر اس کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے آ جاتے ہیں. ان کو اپنی سیاست بچانی مشکل نظر آ رہی ہے, ان کو اپنا مستقبل جو ہے وہ تاریخ نظر آ رہا ہے. تو ان کو پتا تھا کہ ہماری جس طرح سارے صوبوں میں ہماری حکومت نہیں رہی, پنجاب ہمارے ہاتھ سے نکل گیا, ان کو اب مرکز بھی, کیونکہ ابھی انہوں نے اپنی چوریوں چھپانی ہے, انہوں نے اپنی چوریوں کے جو انہوں نے ترمیم کی ہے ابھی ان کو بڑی ضرورت ہے. یہ ابھی تک بیچارے اپنی کرپشن چھپانے کے لیے پتہ نہیں کیا کیا کریں گے. تو انہوں نے کیا کیا, انہوں نے 11 ہمارے ارکان اسمبلی کے استعفے منظور اس لیے کر لیے کہ اگر یہ نہ ہو کہ اتحادی جماعتیں ہمارا ساتھ چھوڑ جائیں تو نمبر آف گیم میں پی ٹی آئی زیادہ نہ ہو جائے اور ہم ووٹ آف کانفیڈنس میں ہم ہار نہ جائیں. تو اس میں ان کی یہ بدنیتی شامل ہے کہ اگر آپ نے استعفے منظور کرنے تو سب کے کریں. اب یہ جو 11 کے کر رہے ہیں ان کو خوف ہے, ان کو ڈر ہے, لیکن میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ اب ان کے پاس کوئی راستہ نہیں بچا. اب ان کے سارے راستے بند ہو چکے ہیں, اب ان کو بچہ سمجھ چکا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ انقلاب آ چکا ہے. اس طرح کے ہتھ کنڈے اب ان کے بالکل ہی چلیں گے انشاءاللہ. اچھا ملک فروخ عوان صاحب, میرا جو سوال ہے کہ جس طرح ابھی ثانیہ ماڈل ٹاؤن کا رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ ہمارا کیس ختم ہو چکا ہے, ہم بری ہو گئے ہیں, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کیس جس طرح عوامی تحریک نے دھرنے میں آپ کا ساتھ دیا,
आपने कमिटमेंट की थी कि इसका जो असल मुजरम है वो सामने लाएंगे, वो आपने कमिटमेंट पूरी की? देखिए बताता चलो, राना सनाउल्लाह सबसे झूठा आदमी है, ये बोलता ही झूठ है, सच तो इसको बोलने की आदत ही नहीं है। ये केस स्टेट की हद तक रुका हुआ है, हाई कोर्ट में पेंडिंग है, और जितने इसके वुरसा हैं जिसमें लवाकिन जो फौत हो चुके हैं उनके वुरसा हैं, उन्होंने अपने इस्तगा से हर फरीक ने अलग-अलग अदालतों में वो जा चुके हैं, वो तो इंसाफ मांग रहे हैं। हमारा तलक सिर्फ ये है कि अवामी तहरीक तो ठीक है, लेकिन इंसानी हमदर्दी की बुनियाद भी है। हमने इस केस का हमने इंक्वायरी करवानी है और मेरिट पे करवानी है। हमें पता है इसमें राना सनाउल्लाह और उसकी टीम पूरी तरह मुलव्वस है। जी आप मेरिट पे करवाएंगे? जी मैं मुस्तफा भाई आपकी तरफ आता हूं। मेरिट पे होगी और इंशाल्लाह हम इनको पाया तकमील तक पहुंचाएंगे और जो असल मुल्ज़मान है उनको जेल तक लेके जाएंगे और लवाकिन को इंशाल्लाह हम इंसाफ दिला कर रहेंगे। जी ये हमारा आपसे वादा है। जी मुस्तफा खान साहब, जिस तरह सानिया मॉडल टाउन का जो सिलसिला चल रहा है और राना सनाउल्लाह ने एक बयान दिया है कि हम बरी हो चुके हैं तो हमारा केस खत्म हो गया, इस पे आप डीपली देखते हैं, इस पे आप क्या कहते हैं? अच्छा, इससे पहले अगर आप मुझे इजाज़त दे तो मैं मलक साहब के एक सवाल का जवाब दे दूं। जी जी। अभी मलक साहब ने एक बात की है कि इत्तेहादी हमसे राब्ते में थे। जी जी। और मलक साहब ने इनकलाब की बात भी की है, कब इनकलाब आके रहेगा। तो मेरा मलक साहब से एक मासूमाना सवाल है कि ये वही इत्तेहादी हैं जिन्होंने आपके साथ वफादारी तब्दील की थी, जिसकी वजह से आपकी हुकूमत जो है वो ख़त्म की गई, इम्पोर्टेड हुकूमत ने ख़त्म की, जिस साजिश की आप बात कर रहे थे। आप उन्हीं लोगों से दोबारा हुकूमत साजी के लिए रब्ता कर रहे हैं, तो आप फिर इनकलाब की बात भी करते हैं। इनकलाब इलेक्टिबल्स के साथ नहीं आते, इनकलाब तो हमेशा अवामी ताकत के साथ आया जाता है। जी जब अवाम आपके साथ है तो आपको इनकी क्या ज़रूरत है, इन्हीं इलेक्टिबल्स की क्या ज़रूरत है और उन्हीं लोगों की क्या ज़रूरत है जो वफादारियाँ बदलते हैं। और दूसरी बात यह है कि अगर इमरान खान साहब इनकलाब लाना चाहते हैं जी जी तो वो अपनी पंजाब असम्बली या KPK की असम्बली डिसॉल्व करके तो वो क्यों नहीं असम्बलियों से बाहर आ जाते और नए इलेक्शन के लिए जो है अपना एहतजाज करें, कौम उनका साथ देगी, मुल्क में नए इलेक्शन कराए जाएं इंतखाबी इस्लाहात के साथ। अगर आप कराने तो उसके बाद माजरत के साथ मैं अपना सवाल पूरा कर लूं। अच्छा मलक साहब आप रिस्पॉन्ड करेंगे? एक सवाल पूरा करने दें। मलक साहब मैं वो अपना तनकीद नहीं कर रहा हूँ, मैं एक सवाल कर रहा हूँ कि अगर तहरीक इंसाफ, मैंने पहले अपने उसमें बता दिया है कि मैं इमरान खान साहब को अप्रिशिएट करता हूँ कि कौम को मोबिलाइज़ किया और इस निज़ाम जो है करप्ट निज़ाम की उन्होंने जड़ें हिला दी हैं। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ अगर इमरान खान साहब इस कौम को तब्दीली देना चाहते हैं तो असम्बलियों से बाहर आएँ और इंतखाबात से पहले इस्लाहात का मुतालबा करें, वरना यही इलेक्शन रिप्ले होता रहेगा मलक साहब और यही लोग आते रहेंगे। और मुझे ये बताएं, इलेक्शन हो जाते हैं, इलेक्शन के बाद जैसे खान साहब ने खुद कहा था मैं इन चोरों डाकुओं के साथ बैठना पसंद नहीं करता, अभी आप दोबारा मरकज में हुकूमत बनाते हैं तो यही चोर डाकू बैठे होंगे, तो बताएं फिर आपका क्या, फिर आप कहां पे खड़ेंगे, स्टैंड कहां लेंगे? वेल इन्फॉर्म्ड है हमसे। हमारा तो वन पॉइंट एजेंडा है कि साफ शफाफ एक आजादाना इलेक्शन कमीशन का जो है ना वो बनाया जाए, उसकी जेर निगरानी एक साफ शफाफ इंतखाबात कराए जाए, जिसको पाकिस्तान के अवाम मुंतखब करे वो हुकूमत करे। तो 80 मैं कहता हूँ पूरी कौम पाकिस्तान जो है ना इस वक्त इमरान खान के साथ खड़ी है। और इत्तेहादियों की बात मैंने इसलिए की कि 2018 में हमारी गवर्नमेंट हमने इकट्ठे मिलके की है, वक्त की जरूरत थी, हमारे पास सीट ज्यादा थी, हम ज्यादा हमारे पास सीटें थी, हमें हुकूमत बनाना थी, हम इनके साथ मिलकर हमने हुकूमत बनाई। अगर हमें उस वक्त अवाम ज्यादा मैंडेट देती तो हमें तो इस तरह की पार्टी की जरूरत नहीं थी जो वक्त देख के अपना रंग बदलती है। तो इंशाल्लाह इस दफा आप देखें एक आजादाना और जरूर बन कर रहेगा, ये इलेक्शन कमीशन बन के रहेगा। हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी है, 4 सूबों की पार्टी है, इसकी कश्मीर में भी हुकूमत है और इंशाल्लाह हम जीत कर आएंगे, 2/3 अक्सरियत से आएंगे और फिर हम फैसले साजी में भी आज़ाद होंगे और पाकिस्तान के हक में इंशाल्लाह हम बेहतर फैसले करेंगे, हमारी नौशत मजबूत होगी, ओवरसीज पाकिस्तानी हमारे साथ ताउन करेंगे, वो इमरान खान पर ट्रस्ट करते हैं और हमें इंशाल्लाह IMF के पास भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अच्छा मलक फरूक अवान साहब, रेट भी कम होगा, महंगाई भी कम होगी और इंशाल्लाह पाकिस्तान एक मैं आपको बताता चलूं इमरान खान की ज़ेर क़यादत एशियन टाइगर बनकर रहेगा। अच्छा मलक फरूक अवान साहब, क्या आप समझते नहीं है जब आपने इस्तीफे दिए, क्या आपके खिलाफ अदम एतमाद आ गई थी तो आप पार्लियामेंट में बैठ के उनका मुकाबला करते, आपने इस्तीफे दे दिए, इस पे आप क्या कहते हैं? देखिए ये हमारी स्ट्रेटेजी है,
ظاہر بات ہے کور کمیٹی ہماری بیٹھی تھی, عمران خان نے اس کی صدارت کی, وہاں پہ یہ فیصلہ ہوا ہے. تو وہ بہتر سمجھتے ہوں گے کہ انہوں نے یہ فیصلہ, ایک ایسی پارلیمنٹ جس میں سارے چور ڈاکو کٹے ہو گئے, جو ایک رجیم چینج, جو وہاں سے امریکہ کا حکم ماننے والے لوگ وہاں پہ اکٹھے ہو گئے, ہمارے جو طاقتور حلقے تھے انہوں نے بھی خاموشی اختیار کر لی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسی پارلیمنٹ میں ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھنا یہ عمران خان کا بالکل ٹھیک فیصلہ تھا, کہ ہم ایسی حکومت کو تسلیم ہی نہیں کرتے, ایسے پارلیمنٹ کو تسلیم ہی نہیں کرتے جس کے پاس نہ عوامی مینڈیٹ ہے, جس کے پاس نہ عوام ہے, جس کے ساتھ نہ کوئی ہمارا دوست اسلامی ملک ہے. تو ان کے ساتھ بیٹھنے کا, ایسی پارلیمنٹ بیٹھنے, میرا تو نہیں خیال کوئی ہمیں فائدہ, بلکہ الٹا نقصان ہے. ہم ان کے خلاف نکلے ہیں. جی ٹھیک, جی ٹھیک, پارلیمنٹ سے نکالنا ہے, ایسے چوروں کو, ڈکیتوں کو ہم نے انشاءاللہ پاکستان سے نکالنا ہے. ملک صاحب میں دوسرا ملک صاحب میں مصطفیٰ خان صاحب کی رائے لیتا ہوں اسی پہ. مصطفیٰ خان صاحب, کیا آپ سمجھتے نہیں کہ پارلیمنٹ میں بیٹھ کے مسائل کا حل ہے؟ اب یہ ہے کہ 2-3 دہائی سے ہم یہی کر رہے ہیں. اگر عدم اعتماد کامیاب ہوگی تھی تو آپ سمجھتے نہیں کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو وہاں بیٹھ کے وہاں ان کا مقابلہ کرنا چاہیے تھا کہ ایک پلیٹ فارم خالی چھوڑ دے, وہ جو دل چاہے وہ کروا لیں. تو انہوں نے وہی کیا, جو انہوں نے کروانا تھا وہ کروا لیے, وہ ترمیم انہوں نے چینج کر دی. سر جی اس پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں اپنا بھٹو صاحب, پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کا جو یہ امپورٹڈ حکومت کا جو سلسلہ ہوا یہ ہوا ہی غلط ہے. جی جی, یہ دیکھیں کہ امپورٹڈ حکومت جب آئی ہے ٹائمنگ بڑی غلط تھی. جب آپ نے تحریک انصاف نے 3 سال 7 مہینے حکومت اپنا ٹینیور پورا کر لیا, ان کو 1 سال آپ پورا کرنے دیتے ایسے ہی, اور آپ آئندہ الیکشن میں آ کے ان کا مقابلہ کرتے, اور اس ٹائم اگر یہ ان کی امپورٹڈ حکومت ان کی عدم اعتماد کے ذریعے یا کسی سازش کے ذریعے حکومت تحریک انصاف کی نہ گراتی, تو میں آپ کو لکھ کے دیتا کہ نیکسٹ الیکشن میں تحریک انصاف کا ٹکٹ بھی کسی نے نہیں لینا تھا. مگر انہوں نے سیاسی شہید بنا کے عمران خان کو اور لیڈر بنا دیا. یہ تو ان سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے پی ڈی ایم سے, جس کا پچھتاوا ان کو اب ہو رہا ہوگا, اور ہو بھی گیا. آپس میں اب ان کی لڑائی جھگڑے شروع ہو چکے ہیں. اب شہباز شریف اور نواز شریف دونوں بھائیوں میں کلیش. لیکن میں زرداری صاحب کو اس موقع پہ داد دوں گا کہ انہوں نے چودھری برادران کو بھی لڑوا دیا, ادھر سے انہوں نے نواز شریف اور شہباز شریف کو ہی لڑوا دیا, اور اب وہ اگلا جو ہے نا ایک اور پلانی کے ساتھ آ رہے ہیں. وہ آپ عنقریب دیکھیں گے کہ ایک اور وہ ایک جادو کی چھڑی چلانے والے ہیں زرداری صاحب. اب بات یہ ہے کہ یہ حکومت پورا کرنا دینا چاہیے تھا ان کو. ابھی جیسے ملک صاحب نے کہا کہ ہم ان چوروں ڈاکوؤں کو یہ کریں گے, اس چیز کی کیا شروٹی ہے کہ نیکسٹ الیکشن ہوتے ہیں اور یہی چور ڈاکو دوبارہ اسمبلی میں نہیں آتے؟ جی بالکل, اس چیز کی آپ کیا گارنٹی دیتے ہیں ملک صاحب کہ تحریک انصاف الیکشن لڑتی ہے؟ میں بار بار وہی بات کر رہا ہوں, جب تک آپ انتخابی اصلاحات نہیں کریں گے اس ٹائم تک آپ اس نظام میں تبدیلی نہیں لا سکتے, نمبر 1. دوسری بات آپ دیکھیں بھٹو صاحب, اس ٹائم ملک آفت زدہ ہو چکا ہے. بلوچستان, پورے پاکستان میں سیلاب آ رہا ہے, بلوچستان میں تباہی ہو گئی ہے. اور دیکھیں کوئی ہمارے حکومتی یا اپوزیشن کوئی بھی کسی نے بھی بلوچستان کے ان غریب لوگوں کے لیے جن کے گھر اجڑ گئے ہیں, جن کی فصلیں تباہ ہو گئی, ابھی تک آواز نہیں اٹھائی. پرائم منسٹر صاحب کا دورہ تھا بلوچستان کا, وہ بھی انہوں نے ملتوی کر دیا. وہ اس کی ریزن ہے جس وجہ سے ملتوی کیا. وہ بلوچستان جاتے تو شاید وہ سیلاب میں خود بھی بہہ جاتے, اس لیے انہوں نے دورہ ملتوی کر دیا. ملک کی معاشی حالات کو آپ دیکھ لیں. ملک اس ٹائم معیشت کے, ہم اس ٹائم سری لنکا آپ چھوڑ دیں, اس ٹائم تو اللہ خیر کرے, اللہ پاک اس پاکستان کی حفاظت کرے. اس ٹائم جس پوزیشن میں پاکستان معاشی بحران میں جا چکا ہے, اس ٹائم ہمارے جو پولیٹیشین ہے, خواہ وہ تحریک انصاف ہے, پیپلز پارٹی ہے, نون لیگ ہے, ہمیں ملک کے لیے, عوام کے لیے, ملک کی سالمیت کے لیے ایک ٹیبل پہ بیٹھنا چاہیے, اور ہمیں ملک کی معیشت پہ بات کرنی چاہیے, غور و خوض کرنا چاہیے کہ ہم نے اس کرائسس سے ملک کو کیسے نکالنا ہے. سیاست کرنے کا بہت وقت ہے, مگر اس ٹائم آپ دیکھیں ملک میں سیاست ہے. آپ ٹی وی دیکھ لیں, یہاں پر ایک مذاکرات رات پروگرام چلتا رہتا ہے, جگت بازی ہوتی ہے, کسی کو اس سیلاب زدگان سے بلوچستان کی کسی کو فکر نہیں ہے. تو آپ یہ بھی میرا ایک آپ پوائنٹ ابھی نوٹ کر لیں کہ یہ بھی ہونا چاہیے, ان بیچاروں کے لیے کچھ ان کے کام ہونے چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے, آپ نے ماڈل ٹاؤن کی بات کی. جی جی بالکل, ماڈل ٹاؤن کی میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں آپ سے کہ جو ماڈل ٹاؤن کا واقعہ ہے وہ آپ کے سامنے ہی ہے, قوم کے سامنے ہی ہے کہ 2014 میں ہوا تھا ماڈل ٹاؤن کا, اور عمران خان صاحب نے وعدہ کیا تھا عوامی ڈاکٹر طاہر القادری سے کہ جب تحریک انصاف کی حکومت آئے گی تو میں آپ کو ماڈل ٹاؤن کا انصاف دلواؤں گا. تو حکومت آنے کے بعد انصاف نہیں مل پایا. عمران خان صاحب نے انصاف تو دلوانا دور کی بات تھی, انہوں نے ماڈل ٹاؤن پر بات تک نہیں کی. لیکن اب جب ضمنی الیکشن ہوئے لاہور میں 17 جولائی کو, اس سے پہلے ان کا ڈاکٹر صاحب سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے, اس میں ڈاکٹر صاحب نے گلے شکوے کیے خان صاحب سے. تو خان صاحب نے کہا جی آپ کے کیس عدالتوں میں تھے,
تو لہٰذا ہم عدالتوں میں تو انٹرفیئر نہیں کر سکتے تھے. تو اس ڈاکٹر طارق قادری نے کہا کہ آپ کچھ معاملات ایسے تھے جو آپ ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے کر سکتے تھے. رانا عبدالجبار کی آپ نے تعیناتی کی, توقیر شاہ ہو گیا, آپ کا مشتاق سے کھیرا ہو گیا, یہ وہ لوگ ہیں جن کو پنجاب میں تحریک انصاف کی حکومت میں تعینات کیا گیا پنجاب میں. اسے عثمان بزدار صاحب چیف منسٹر تھے, لیکن انہوں نے وعدہ کیا کہ ہم اب آپ کو انصاف دلوائیں گے. اور ابھی چودھری پرویز الہی صاحب نے کہا کہ جی ہم ماڈل ٹاؤن کو انصاف دلوائیں گے, لیکن ماڈل ٹاؤن کو انصاف یہ نہیں دلوا سکتے. نہیں اچھا جی ملک فروخ عوان صاحب, میں آپ کی طرف آتا ہوں. ہم کچھ تھوڑی سی بات اب جنوبی پنجاب کی طرف بھی کر لیں. جب بزدار صاحب کی 3.5 سال کی حکومت تھی تو یہ سی پیک سے جو ہے بورے والا, سائی وال اور اس کے علاوہ حاصل پور اور بھاول پور کو اس سے دور رکھا گیا, اس کی کیا وجہ تھی؟ جی میں تھوڑا سا مصطفیٰ بھائی کی بات کا جواب دینا چاہتا ہوں کہ وزیر اعظم انشاءاللہ وزیر اعظم بنے گا. عمران خان کی ہدایت پر ہماری صوبہ سرحد اور کے پی کی اور پنجاب کی گورنمنٹ نے سیلاب زدگان کے لیے امدادی کارروائیاں شروع کر دی ہیں. بلوچستان میں بھی اور جنوبی پنجاب کے جن اضلاع میں سیلاب آیا ہے وہاں پہ ہماری تنظیم کے عہدیدار بھی اور ہمارے ایم پی ایز بھی بھرپور طریقے سے وہ سیلاب زدگان کی مدد کر رہے ہیں, اور جتنا ہو سکتا ہے وہ اپنے طور پر بھی اور ہماری دونوں گورنمنٹ صوبائی گورنمنٹس وہ وہاں پہ امدادی کارروائیوں میں مصروف ہیں. تو دوسرا سی پیک میں نہیں سمجھتا کہ ان کو محروم رکھا گیا ہے. ہمیں لنک دیا گیا بائی روڈ. انشاءاللہ پہلے ہم نے مین اپنے جو تھے پرپز وہ پورے کرنے ہیں. جب ہماری جنوبی پنجاب کی یا ان علاقوں کی باری آئے گی تو ان کو انشاءاللہ بالکل پیچھے نہیں رکھیں گے. بورے والا ہے یا سائی والا ہے یا بہاول نگر ہے, یہ علاقے ہمارے بڑے اہم ہیں, بڑے ذخیر ہیں, یہ ہمیں بڑا انپوٹ دیتے ہیں. تو ان کو ضرور شامل کیا جائے گا, ان کو ساتھ رکھا جائے گا, اور جتنا بھی اس سے استفادہ حاصل کیا جائے انشاءاللہ ہم اسے ضرور لیں گے. اچھا ملک فروخ عوان صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ جب 2018 کے الیکشن ہوئے تو یہاں جو آپ کی ان علاقوں میں جو پی ٹی اے کی دھڑی بندی کی وجہ سے آپ الیکشن ہار گئے, کیا آپ اس وقت جب آپ آنے والے الیکشن ہیں کیا آپ بھرپور طریقے سے ان کا سامنا کر پائیں گے آنے والے الیکشن میں؟ بھائی آپ کو بات بتاتا چلوں کہ 2018 اور اب جو آنے والا جنرل الیکشن ہے اس میں زمین و آسمان کا فرق ہوگا. بالکل یہ نظریات کے اوپر الیکشن ہوگا. جیسا میرے بھائی بتا رہے تھے کہ عوام کا اب جو جمع غفیر ہے وہ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہو چکا ہے. اور رہی انتخابی اصلاحات کی بات, وہ میں جواب دینا چاہ رہا ہوں کہ ہم نے تو انتخابات کی طرف ہم جو جا رہے تھے اور انتخابی اصلاحات جو کر رہے تھے, انہوں نے آپ کے ساتھ جس طرح ای وی ایم مشین والا ہمارا تھا وہ انہوں نے ختم کیا, اوورسیز کو جو ہم نے ووٹ کا حق دیا تھا وہ انہوں نے ختم کیا. تو یہ ان کے اندر کا ڈر تھا. ہم تو انتخابی اصلاحات کی طرف جا رہے تھے کہ ہمارا پاکستان کا ہر فرد ووٹ دے تو اس کو پتا ہو کہ میرا ووٹ بالکل صحیح جگہ پہ بھی گیا اور اکاؤنٹ بھی ہوا. یہ نہیں ووٹ ڈال کے میں پاکستان تحریک انصاف کے آیا ہوں اور جیت کوئی اور گیا. تو ہم نے تو اس طرف ہم گئے انتخابی اصلاحات کی تاکہ ہمارے ملک میں بالکل شفاف انتخابات ہو سکیں. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس دفعہ جس کو عمران خان ٹکٹ دے گا وہی الیکشن لڑے گا, وہی الیکشن جیتے گا, اور پاکستان کے لوگ ہمارے پی ٹی اے کے کارکنان بھی اسی کے ساتھ ہیں. دڑے یہ ہو سکتا ہے کہ کسی کی ذاتی ایفیلیشن کسی کے ساتھ ہو سکتی ہیں, لیکن جب الیکشن کی بات آئے گی, ووٹ کی بات آئے گی تو وہ تحریک انصاف کے ساتھ کھڑا ہوگا, وہ بلے کے ساتھ کھڑا ہوگا, وہ بلے کو ووٹ دے گا, اور انشاءاللہ ہر طرف پورے ملک میں بلہ چلے گا. جی یہ ملک صاحب, یہ جو الیکشن کمیشن ہے اس ٹائم جو کمشنر ہیں, تحریک انصاف نے عدم اعتماد کیا ہے ان کے خلاف. تو اگر 2023 کا الیکشن تو ڈیفینیٹلی ہونا ہے, اگر اس سے پہلے الیکشن ہوتے ہیں تو کیا آپ اسی الیکشن کمیشن کی سربراہی میں آپ الیکشن کو تسلیم کریں گے, انتخابات کو؟ بالکل ہی لڑیں گے. تسلیم کرنا تو دور کی بات ہے, تسلیم تو ہم پھر سوچیں کہ ہم الیکشن لڑیں گے. اس کی زیر نگرانی پاکستان تحریک انصاف, عمران خان نے بھی 2 دن پہلے تقریر میں واضح یہ کیا ہے کہ الیکشن بالکل ہی لڑیں گے. ہم اس 22 کمیشن کے نیچے الیکشن لڑ ہی نہیں سکتے. یہ بے ایمان ٹولہ ہے, یہ بالکل چوروں کو سپورٹ کرتا ہے. اس نے یہ ابھی جو دلی الیکشن ہوا ہے اس نے ہر جگہ اتنی دھاندلی کی ہے, ورنہ یقین کریں میں نے خود پولنگ اسٹیشن دیکھے 9-10, مجھے تو نون لیگ کے کیمپس خالی نظر آئے. ان کا تو ووٹ ہی کوئی نہیں نکلا, پھر بھی انہوں نے دھاندلی کر کے 12,000, 13,000, 15,000, 16,000 ان کے ووٹ ہر جگہ دھاندلی سے
इन्होंने डलवाए हैं, वरना हमारे उम्मीदवार तो 20-20, 25-25 हज़ार तक की लीड के साथ जिस तरह आवाम निकली है, आपने देखा है ज़िमनी इलेक्शन में कभी इस तरह आवाम पाकिस्तान की तारीख में नहीं निकली, 70 साल तारीख में नहीं निकली। 70 हज़ार वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को मिला है, तो जिस बात की निशान दिया है कि अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए निकली, इमरान खान के लिए निकली, तो इन्होंने इस दफ़े बेईमानी की और भरपूर इंतज़ामिया ने इनका साथ दिया, इलेक्शन कमीशन ने इसका साथ दिया, इन्होंने रिटर्निंग ऑफिसर जो थे कि अपने थे, इन्होंने पूरी एक स्ट्रेटजी बनाई हुई थी, हर जगह पे इन्होंने बोगस धांधली जिस तरह इन्होंने वोटों को इधर उधर किया, तो वरना तो मेरा ख्याल है हम 20 की 20 सीटें भी जीतते और इनके उम्मीदवारों को 10,000 से ज्यादा वोट भी ना मिलता। अच्छा मलक साहब हम प्रोग्राम के लास्ट में हैं, मेरा एक लास्ट सवाल है, अभी जो काम चल रहे थे जो ज़िली इंतज़ामिया की तरफ से, क्या आप समझते हैं कि वो आवाम की मुफाद में हैं, उन कामों को आप आगे लेकर चलेंगे? बस लास्ट 30 सेकंड में आप क्या मैसेज देंगे? जी इंशाल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पंजाब की हुकूमत और KPK की हुकूमत बिल्कुल अपनी आवाम के साथ है। अवाम के मुफाद में जो भी होगा, हमें जो भी करना पड़ा हम इंशाल्लाह करेंगे, सुरखरू होंगे। हमारे लिए सबसे पहले पाकिस्तान है, पाकिस्तान की अवाम है, हमारा कोई ज़ाती एजेंडा नहीं है। हम इंशाल्लाह पाकिस्तान की खिदमत करेंगे, इमरान खान की ज़ेर क़यादत, इमरान खान की हम इंशाल्लाह पाकिस्तान को एक अजीम मुल्क बनाकर रहेंगे। जी लास्ट में आप क्या मैसेज देंगे मुस्तफ़ा साहब? देखिए लास्ट यही है कि हम चाहते हैं कि इस मुल्क में जो सियासी बहरान है और माशी बहरान है और उसको वो ख़त्म होना चाहिए, ताकि इस टाइम मुल्क जिस पोजीशन में है, जिस बहरान में उससे निकले और सियासी जो हमारा पार्लियामेंट अवाम के जो भी मसाइल हैं उनको एड्रेस करे, तो यही हमारे लिए बेहतर होगा, कौम के लिए बेहतर होगा। बहुत शुक्रिया मलक फ़ारूक अवान साहब आपका प्रोग्राम में टाइम देने का, और आपने बड़ी दबंग गुफ्तगू की। आने वाले इलेक्शन में हम भी चाहते हैं कि आपने जो बातें की वो इससे पहले आवाम तक पहुँचे, जो वहाँ के जो काम हो रहे हैं तरक्याती काम वो पूरे हों। तो मुस्तफ़ा खान साहब आपका भी बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने का। तो नाज़रीन आज के प्रोग्राम से रिजवान वट्टू को इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।